بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ تو کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید ہے کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو خیریت سے رکھے، خوش رکھے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو ایسی خیریت سے رکھے، خوش رکھے، صحت و تندرستی والی زندگی عطا کرے، آمین۔ آج کی ویڈیو بہت ہی کوئی انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، بہت ہی کوئی پیاری ہونے والی ہے، کیونکہ آج کے لیے ہم آپ کو لائے ہیں بہت ہی کوئی پیارے اور بہت ہی کوئی خوبصورت امیزنگ آئیڈیاز، جو کہ بہت ہی کوئی پیارے بیگس کے ہیں۔ یہ کروشیڈ بیگس ہیں جو کہ بہت خوبصورت لگ رہے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آتی ہے، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو ضرور لائک کریں، تاکہ آپ کو ہمارا ہر والا نوٹیفیکیشن ایزلی ملتا رہے۔ اور دوستوں، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا پیارا اور کتنا کوئی خوبصورت لگ رہا ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ ہم آپ کو ایسے ڈیزائنز دیں، ایسی کلیکشنز دیں جو کہ سبھی بہت ہی کوئی پیاری ہوں، سبھی بہت ہی کوئی خوبصورت ہوں۔ آئی ہوپ یو ول لائک مائی ویڈیوز، آئی ہوپ یو شیئر مائی ویڈیوز۔ پلیز ہمارے ویڈیوز کو ضرور شیئر کرا کریں، ہمارے کلیکشنس کو ضرور دیکھا کریں، اور ہمیں بتایا کریں کہ آپ کو ہمارے آئیڈیاز کیسے لگتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارے آئیڈیاز پسند آتے ہوں گے۔ اگر آپ کو ہمارے آئیڈیاز پسند آتے ہیں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو ضرور لائک کریں، تاکہ آپ کو ہمارا ہر والا نوٹیفیکیشن ایزلی ملتا رہے۔ اینڈ گائز، یو کین سی رائٹ ناؤ کتنا خوبصورت لگ رہا ہے، کتنا کوئی پیارا لگ رہا ہے بیگ۔ آئی ہوپ یو ول لائک مائی دیز ویڈیوز، آئی ہوپ یو شیئر مائی دیز ویڈیوز۔ پلیز شیئر مائی دیز ویڈیوز ود یور فرینڈس، ود یور فیملی ممبرس، ود یور کزنس، اینڈ دے آلسو انجوائے مائی ویڈیو۔ اور یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کتنا پیارا لگ رہا ہے، کتنا کوئی خوبصورت۔ اینڈ فرینڈس، دیکھ سکتے ہیں آپ کتنا کوئی خوبصورت اور کتنا کوئی پیارا لگ رہا ہے۔ آئی ہوپ یو ول لائک مائی ویڈیوز، آئی ہوپ یو شیئر مائی ویڈیوز۔ پلیز شیئر مائی ویڈیوز، اور ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں اگلی ویڈیو ہم آپ کے لیے کون سی لائیں گے، ہم آپ کے لیے اگلی ویڈیو بہت ہی کوئی پیاری لائیں گے۔ اور دوستوں، دیکھ سکتے ہیں آپ بھی کتنا پیارا لگ رہا ہے، کتنا کوئی خوبصورت لگ رہا ہے۔ آئی ہوپ یو ول لائک مائی دیز ویڈیوز، آئی ہوپ یو شیئر مائی دیز ویڈیوز۔ پلیز شیئر مائی دیز ویڈیوز فار، اور آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور ہمارے ویڈیوز کو ضرور لائک کریں، تاکہ آپ وہ لوگ سارے ہمارے آئیڈیاز دیکھیں، اور سارے لوگ دیکھیں، اور سارے لوگوں کو پتہ لگے کہ ہماری ویڈیوز کیسی ہوتی ہیں۔ اور دیکھ سکتے ہیں گائز، یہ کتنا خوبصورت ہے، کتنا کوئی پیارا ہے۔ اور پلیز کمنٹ کر کے بتائیں نیکسٹ ویڈیو کون سی لائیں، شاء اللہ آپ کے لیے نیکسٹ ویڈیو بہت ہی کوئی پیاری لائیں گے۔ دین تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو، میٹ ان نیکسٹ ویڈیو، نیکسٹ ویڈیو کے لیے اللہ حافظ۔ اپنا خیال رکھے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھے گا۔ جب تک کے لیے ملتے ہیں ہم اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ، ٹیک کیئر، بائے بائے، سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو، اور ان شاء اللہ فرمان لو، اللہ حافظ، ٹیک کیئر، بائے بائے۔ اپنا خیال رکھیں، ہمیں دعا میں یاد رکھے، بائے بائے۔